بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم امید ہے سب بھائی خیریت سے ہوں گے اور آپ کی دعاؤں سے میں بھی خیریت سے ہوں کیونکہ یہ محرم چل رہا ہے اور یوم عاشورہ آنے والا ہے تو عاشورہ کے دن پیش آنے والے اہم واقعات آج کا ٹاپک ہے یوم عاشورہ بڑا ہی محتم بشان اور عظمت کا حامل ہے تاریخ کے عظیم واقعات اس سے جڑے ہوئے ہیں چنانچہ مورخین نے لکھا ہے کہ نمبر ون یوم عاشورہ میں ہی حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی نمبر دو اسی دن حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ہولناک سیلاب سے محفوظ ہو کر کوہ جودی پر لنگر انداز ہوئی اسی دن اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ بنایا اور ان پر آگ گلزار بنی اسی دن حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو بنی اسرائیل سے اللہ تعالیٰ نے فرعون کے ظلم و استبداد سے نجات دلائی اسی دن حضرت سلیمان علیہ السلام کو بادشاہت ملی اور اسی دن حضرت ایوب علیہ السلام کو سخت بیماری سے شفا ہوئی اور اسی دن حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے نکالے گئے اسی دن حضرت یوسف علیہ السلام کی ملاقات ایک طویل عرصے کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام سے ہوئی اسی دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے اور اسی دن یہودیوں کے شر سے نجات دلا کر آسمان پر اٹھائے گئے بعض علماء کرام نے مذکورہ بالا اہم واقعات کے علاوہ کچھ اور واقعات بھی بیان کیے گئے ہیں جو یوم عاشورہ سے متعلق ہیں اسی دن اللہ جل شانہ نے آسمان زمین قلم حضرت آدم حوا علیہ السلام کو پیدا کیا اسی دن قیامت قائم ہوگی اسی دن حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تورات نازل ہوئی اسی دن حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش ہوئی اور اسی دن حضرت یوسف علیہ السلام کو قید خانہ سے رہائی نصیب ہوئی اور مصر کی حکومت ملی اسی دن دنیا میں پہلی باران رحمت یعنی رحمت کی بارش ہوئی اور اسی دن آپ علیہ السلام نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح فرمایا اور اسی دن کوفی فریب کاروں نے نواسۂ رسول علیہ السلام اور جگر گوشہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت حسین علیہ السلام کو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا اور اسی دن قریش خانہ کعبہ پر نیا غلاف ڈالتے تھے اسی دن حضرت یونس علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی اور ان کے اوپر سے عذاب ٹلا اسی دن حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمہ اللہ کا انتقال ہوا۔